إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها، لا نسألك رزقا نحن نرزقك، والعاقبة للتقوى. حضرات، ابھی خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے سورۃ طٰہٰ کی ایک آیت آپ کے روبرو تلاوت کی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس آیت میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے مخاطب ہو کر نماز کے اہتمام کی تلقین فرمائی. کہا کہ وَأْمُرْ أَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ، اے پیغمبر، اپنے سارے گھر والوں کو، اپنے سارے فیملی ممبرز کو آپ نماز قائم کرنے کا حکم دیجئے. وَاصْطَبِرْ عَلَيْهَا، اور آپ خود اس عبادت پہ مضبوطی سے جم جائیے. لا نسألک رزقا، ہم آپ سے کوئی روزی نہیں مانگتے ہیں. نحن نرزقک، ہم آپ کو روزی دیں گے. والعاقبۃ للتقوى، اور انجام کار ہمیشہ تقوی کے حق میں ہوا کرتا ہے. ترجمے سے آپ نے ملاحظہ کیا کہ اس آیت میں ایک تو پیارے نبی سے خطاب ہے، مخاطب ہر مومن ہے کہ ہم خود اپنی جگہ نمازی بنے اور اپنے سارے فیملی ممبرز کو نمازی بنانے کی فکر کرے، اور جو فیملی پوری کی پوری نمازوں کی پابند ہو. اللہ نے اس آیت میں ان سے وعدہ کیا ہے، ایک کہ ان کی روزی، ان کی رزق کے ذمہ دار ہم ہیں، کہ روزی اور رزق میں، رزق کا بہت بڑا دروازہ نماز ہے، نماز کی پابندی ہے. جس فیملی کے سارے ممبرز نماز کے پابند ہوں، اللہ رب العزت اس فیملی پر رزق کے دروازے کھولتا ہے، برکتوں کے دروازے کھولتا ہے، اور رحمتوں کے دروازے کھولتا ہے. حضرات، گزشتہ جمعے میں نے آپ کے سامنے نماز سے متعلق کچھ اہم امور کی جانب توجہ دلائی تھی، اور آج بھی میں اسی موضوع کو لے کر حاضر ہوا ہوں، اور نماز ہی سے متعلق کچھ متفرق مسائل پر گفتگو کر کے خطبے کے اختتام پہ حالات پر بھی انشاءاللہ تعالی کچھ گفتگو ہوگی. نماز کی جہاں تک بات ہے، تو حضرات، گزشتہ جمعے جو باتیں بتائی گئیں اس پر مزید، کہ جب بھی ہم نماز کو آئیں، مسجد میں حاضری دیں، جو ادب کا پہلو ہے اس کا بڑا لحاظ رکھنا ہے. آپ احادیث کو پڑھیں گے تو احادیث میں بڑے آداب بتائے گئے ہیں نماز کو لے کر. کہاں سے یہ ادب کا سلسلہ شروع ہوتا ہے؟ مسجد میں آنے کے بعد نہیں. جب نماز کا ارادہ کر کے ہم گھر سے نکلتے ہیں تو شریعت کہتی وہیں سے وہ ادب کا لحاظ ہونا چاہیے. آپ کہیں اور نہیں، اللہ کے گھر کو جا رہے ہیں، نماز کو جا رہے ہیں. سنجیدگی سے آگے بڑھنا، متانت سے آگے بڑھنا، انابت اللہ کی کیفیت کے ساتھ قدم بڑھانا، خشوع خضوع کی کیفیت لے کے مسجد کی طرف بڑھنا. اور جب مسجد میں حاضری دیتے ہیں، پاکی صفائی کے ساتھ حاضری دینا.
اور کوئی ایسی حرکت ہم سے نہ ہو جس سے کسی دوسرے مصلی کو، کسی دوسرے نمازی کو وہ تکلیف ہو۔ اسی لیے کہا گیا کہ پیاز لہسن، کچی پیاز اور کچا لہسن کھا کے نہ آنا، اس سے تکلیف ہوتی ہے۔ اور یہ تکلیف صرف انسانوں کو نہیں، ملائکہ کو ہوتی ہے، فرشتوں کو ہوتی ہے۔ ان الملائکہ تتعذى مما يتعذى منه الانس، جن باتوں سے انسانوں کو تکلیف ہوتی ہے ان باتوں سے اللہ کے فرشتوں کو بھی تکلیف ہوتی ہے۔ تو لہٰذا مسجد میں حاضری دیتے ہوئے پاکی صفائی کا لحاظ اور ہماری کسی بھی رویے سے کسی کو تکلیف نہ ہونے پائے، حتیٰ کہ یہاں تک کہا گیا تم مسجد میں بیٹھ کے قرآن پڑھ رہے ہو، اللہ کی عبادت کر رہے ہو، تلاوت کر رہے ہو، اپنی تلاوت سے بھی دوسروں کو تکلیف نہیں دینا۔ اتنی بلند آواز سے مت پڑھو، اتنی بلند آواز سے تلاوت نہ کرو کہ تمہارے بازو جو کوئی نماز میں ہے، تمہارے بازو جو کوئی ذکر میں ہے، اس کی عبادت میں تمہاری تلاوت کی وجہ سے خلل نہیں ہونا چاہیے۔ یہ دیکھو ایک طریقہ ہے، مسجد ہمیں سکھاتی ہے کہ مسجد سے باہر کی زندگی میں کیسے رہنا ہے۔ یہاں تھوڑی دیر کے لیے ہم جو حاضر ہوتے ہیں، ہماری تربیت ہوتی ہے کہ میرے رویے سے کسی کو تکلیف نہ ہو، اور یہ تربیت لے کے ہم مسجد سے نکلتے ہیں تو ہم مارکیٹ میں جائیں، گھر میں جائیں، سفر میں رہیں، ٹرین میں رہیں، بس میں رہیں، ہمیشہ یہ احساس ہمارے دل میں نماز اور یہ مسجد پیدا کرتی ہے کہ ہمارے رویے سے کسی کو تکلیف نہ ہو اور ہم کسی کی تکلیف کا باعث نہ بنیں۔ اور مسجد سے ہم نے کہا، مسجد جب آ جاتے ہیں مسجد کا ادب ہے، مسجد کے ادب کے ساتھ ساتھ اللہ رب العزت کے ساتھ ادب کے تقاضے ہیں، ان سارے تقاضوں پہ قائم رہنا مسجد میں۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، تم جب نماز میں کھڑے رہتے ہو تو یوں سمجھو کہ اللہ تمہارے سامنے ہے، کیونکہ نمازی کو کیا حکم ہے؟ ان تعبد اللہ کانک تراہ، عبادت اس تصور سے کرو کہ تم اللہ کو دیکھ رہے ہو، اس تصور سے کھڑے ہونا۔ تو کہا جب اس تصور سے کھڑے ہوتے ہو تو تمہارے لیے کسی صورت جائز نہیں کہ نماز کی حالت میں آگے کی جانب تھوکو۔ جب تصور یہ کہ اللہ کو ہم دیکھ رہے ہیں، گویا اللہ کے سامنے ہم کھڑے ہیں، اس تصور کے ساتھ کھڑے ہو کر جب ہم تھوکیں گے، والعیاذ باللہ، کس پہ تھوک رہے ہم؟ کتنی بڑی گستاخی ہو رہی ہے۔ ابو داؤد کی حدیث ہے، دیکھیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا گزر ایک قبیلے پر سے ہوا، قبیلے کے لوگ جماعت کے ساتھ نماز پڑھ رہے تھے اور ایک صاحب امام تھے، نماز پڑھا رہے تھے، اور جو صاحب امام تھے انہوں نے امامت کے دوران سامنے تھوک دیا، امام ہے، نماز پڑھاتے پڑھاتے تھوک دیے۔ وہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز ختم ہونے کا انتظار کیا، جماعت والوں کو بلا کے کہا، آئندہ ان صاحب کو امامت کے لیے آگے نہیں بڑھانا، ان صاحب کو امامت کی اجازت نہیں دینا، اس لیے کہ آداب صلات سے جو نواقف ہیں، اور اتنی بڑی غلطی وہ کر رہے ہیں کہ نماز کی حالت میں سامنے قبلے کی سمت تھوک رہے ہیں۔ پھر جب دوسری نماز کا وقت آیا اور وہ صاحب نماز پڑھانے کے لیے آگے بڑھے، لوگوں نے پیچھے کھینچ لیا اور کہا کہ پیارے نبی نے منع کیا ہے تمہاری امامت سے، تمہاری امامت نے نماز پڑھنے سے۔ یہ سن کر وہ صاحب پیارے نبی کی خدمت میں پہنچے اور پہنچ کے کہا، اللہ کے نبی، سنا ہے کہ آپ نے میری ابتداء میں نماز پڑھنے سے لوگوں کو منع کیا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ہاں، میں نے دیکھا کہ تم نے حالت امامت میں سامنے قبلے کی سمت تھوکا ہے، اور تم نے اپنی اس حرکت سے انک قد آذیت اللہ و رسولہ، تم نے اپنی اس حرکت سے اللہ اور اس کے رسول کو بڑی تکلیف دی ہے۔ اس لیے محترم بھائیو، مسجد میں آنے والے ہر شخص کو، امام ہو، مقتدی حضرات ہو، سبھی کو یہ جو ادب کا پہلو ہے اس کا بڑا لحاظ رکھنا ہے۔ وَقُومُوا لِلَّهِ قَانِتِينَ، نماز میں جب اللہ کے سامنے کھڑے ہوتے ہو تو خاموشی کے ساتھ، با ادب، ادب کے ساتھ کھڑے ہو جاؤ۔ دوسرا پہلو اور دوسری بات حضرات، جس کی احادیث میں بڑی تعلیم دی گئی اور ہم دیکھتے ہیں بڑی کوتاہی اس مسئلے میں بھی ہوتی ہے، وہ ہے سترے کا مسئلہ۔ کوئی بھی جب نمازی نماز پڑھ رہا ہے، سنت پڑھ رہا ہے، نفل پڑھ رہا ہے، کچھ بھی، نماز کی حالت میں نمازی کے سامنے سے گزرنا سخت منع ہے، بہت بڑا گناہ ہے نماز کی حالت میں نمازی کے سامنے سے گزرنا۔
پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص نماز کی حالت میں کسی نمازی کے سامنے سے گزرتا ہے اس کے لئے اللہ کے پاس جو عذاب ہے جو سزا ہے اگر اس سزا کا اسے علم ہو جائے وہ 40 کی مدت کھڑے رہنا پسند کرے گا 40 اب راوی حدیث کہتے ہیں پیارے نبی نے یہ وضاحت نہیں فرمائی 40 دن 40 مہینے 40 سال اللہ ہی بہتر جانے کہا کہ وہ سزا اتنی بڑی ہے کہ اگر اس سزا کا علم ہو جائے نماز کے سامنے سے گزرنے والے کو وہ 40 دن یا 40 ہفتے یا 40 مہینے یا 40 سال کھڑے رہنے کو پسند کرے گا اس سزا کے مقابلے میں ایک منٹ کا انتظار دو منٹ کا انتظار پانچ منٹ کا انتظار ہم سے نہیں ہوتا اور ہم نمازی کے سامنے سے گزر جاتے ہیں اور اپنے آپ کو اتنے بڑے خطرے سے دوچار کرتے ہیں کہ اتنا بڑا عذاب جس پر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ جس کے مقابلے میں 40 سال کھڑے رہنا زیادہ آسان ہے اس لیے نمازی کو حکم ہے کہ اگر کوئی تمہاری نماز کی حالت میں نماز تمہارے سامنے سے گزرنا چاہتا ہے روکنا ہے باقاعدہ خاموش چھوڑو مت کا روکو اس کو ایک روایت میں فَلْيَدْفَعُهُ دھکا دو اس کو گزرنے نہیں دینا اور ایک روایت میں فَإِنْ أَبَى آپ نے اسے روکنے کی کوشش کی لیکن وہ گزرنے پہ مصر ہے گزر کے رہوں گا تو پیارے نبی نے کہا فَلْيُقَاتِلْهُ حالت نماز میں اس سے لڑو لڑو کا مطلب دھکا دے کے پوری سختی سے اس کو یہ کرو فَإِنَّهُ شَيْطَان یہ انسان کی شکل میں شیطان ہے یہ جو روکنے کے باوجود اصرار کر رہا ہے کہ تمہارے سامنے سے گزر کے رہوں گا یہ انسانی روپ میں شیطان آیا ہوا ہے فَإِنَّهُ شَيْطَان اس لیے حضرات دیکھو حکم ہے ہر نمازی کو جب تم نماز پڑھتے ہو چاہے میدان میں پڑھو وہ چاہے مسجد میں پڑھو تمہارے سامنے سترا ہونا چاہیے کھلی میدان کھلی جگہ ایسے ہی نماز کے لیے نہیں کھڑنا چاہیے سترا سترا کیا ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں عام طور پہ نیزے جیسی چیزیں ہوا کرتی تھیں میدان میں جب بھی نماز ہوتی تھی پیارے نبی نیزے کو سترا بنا لیتے تھے اور آپ نے احادیث میں تلقین فرمائی ہے کہ نمازی جب نماز پڑھتا ہے جہاں وہ سجدہ کرتا ہے سجدے کے مقام پہ ایک ہاتھ برابر سترا ہونا چاہیے حدیثوں میں قدر و مؤخرت الرحل اونٹ پہ بیٹھا کرتے تھے اونٹ پہ جو کرسی ہوتی تھی اس کا جو پچھلا حصہ ہوتا تھا جو ایک ہاتھ برابر ہوتا تھا سترا نمازی کے سامنے ایک ہاتھ برابر ہونا چاہیے کم سے کم ایک ہاتھ برابر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اگر سترا رکھ کے آپ نماز پڑھتے ہیں سترے کے آگے سے کوئی بھی گزرے نو پرابلم سترے کے آگے سے کوئی بھی جائے لیکن سترا رہنا چاہیے کبھی ایسا ہوا خود آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ آپ نماز پڑھ رہے ہیں ایک بکری آ گئی آپ نے بکری کو بھی بکری کے بچے کو بھی اپنے سامنے سے گزرنے نہیں دیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب بکری کا بچہ آپ کے سامنے سے گزرنا چاہ رہا تھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم قبلے کی سمت آگے بڑھ گئے یہاں تک کہ وہ بچہ پیچھے سے گزر گیا پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم پیچھے آئے تو کسی کو سامنے سے بحالت نماز گزرنے نہیں دینا چاہیے اب سترا کون ہو سکتا کوئی بھی چیز کوئی لکڑی مثال طور پر کوئی ستون کوئی دیوار کسی انسان کو بھی سترا بنا سکتے ہیں کوئی انسان سامنے بیٹھا ہے آپ ادھر اسے سترا بنا کے نماز پڑھے ان سب کی اجازت ہے لیکن ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ کھلی جگہ ہم پڑھ رہے ہیں ہمارے سامنے کچھ نہیں ہے یہ ہم خود موقع دے رہے ہیں گزرنے والے کے لیے اور اس سلسلے میں شریعت کا ایک حکم یہ بھی ہے کہ جب جماعت کے ساتھ نماز ہو رہی ہے تو مسئلہ الگ ہے یہ انفرادی جب ہو رہی ہے تو یہ بات تھی کہ سترا رکھنا چاہیے نماز جب جماعت کے ساتھ ہو رہی ہو تو کہا سترۃ الامام سترۃ لمن خلفہ امام کا جو سترا ہے کیا ہے امام کا سترا یہ دیوار ہے یہ سترا امام یہاں کھڑا ہوتا ہے دیوار اس کا سترا ہے جو امام کا سترا ہے وہ پورے مقتدیوں کا سترا ہے اس کا مطلب یہ ہوا کہ جب جماعت کے ساتھ نماز ہو رہی ہو تو ضرورت کے وقت صفوں کے درمیان گزرا جا سکتا ہے اس میں کوئی حرج نہیں اجازت ہے ابن عباس رضی اللہ عنہ کہتے ہیں ایک مرتبہ میں آیا گدھی پہ سوار ہو کے آیا پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم میدان میں ایک نیزہ گاڑے ہوئے اسے سترا بنائے ہوئے نماز پڑھا رہے تھے تو میں نے گدھی کو اسی چھوڑ دیا اور صفوں کے درمیان سے گزرا کسی نے مجھے کچھ نہیں کہا
تو ایسا ہوتا ہے کہ حالت نماز میں کچھ مجبوریاں ہو جاتی ہیں، اچانک نکلنا پڑتا ہے، تو اس وقت صفوں کے سامنے سے، نمازیوں کے سامنے سے گزرنے کا پرمیشن ہے، اجازت ہے، کیونکہ جو امام کا سترہ ہے وہی مقتدیوں کا بھی سترہ ہے. یہ دوسرا مسئلہ حضرات. تیسرا بڑا مسئلہ جو میری اور آپ کی نماز سے متعلق یا بہت سارے نمازیوں سے متعلق ہے، وہ ہے نماز میں وسوسے کا مسئلہ. ویسے تو وسوسے کا معاملہ ایسا ہے کہ اس کا تعلق صرف نماز سے نہیں، شیطان وہ 24 گھنٹے ہمارے پیچھے لگا ہوا ہے، ایک ایک سانس میں ہمارے پیچھے لگا ہوا ہے. زندگی چونکہ ایگزام ہے، امتحان ہے، اللہ رب العزت نے شیطان کو اتنا کنٹرول ہم پہ عطا کیا ہے کہ ان الشیطان یجری من الانسان مجرى الدم، کہ جس طرح رگ رگ میں خون بہتا ہے اسی طرح ہماری رگ رگ میں خون کی مانند شیطان کی رسائی ہے، شیطان کی پہنچ ہے، اور وہ اس اختیار کا استعمال کر کے شیطان ہمارے دلوں میں طرح طرح کے وسوسے، خیالات، برے ارادے، شکوک و شبہات اللہ کے بارے میں، دین کے بارے میں، قرآن کے بارے میں، قیام، کیا کیا طرح طرح کے. اور سبحان اللہ، ہماری شریعت شریعت رحمت ہے، اس نے ہم سب کے ٹینشن کو یہ کہہ کے دور کر دیا کہ لاکھ شیطان تمہارے دلوں میں وسوسے ڈالے، جب تک وہ وسوسہ وسوسہ ہے تمہارے دل کا عقیدہ نہیں بنتا، اس پر کوئی پکڑ نہیں، اس پر کوئی پوچھ نہیں ہے، اس پر کوئی پکڑ نہیں ہے، اس پر کوئی پوچھ بھی نہیں اللہ کے پاس، بس اسے زبان پہ مت لاؤ. شیطان، اب وہ شیطان سب سے زیادہ جو وسوسے ڈالنے کی جو کوشش کرتا ہے وہ حالت نماز ہے. وہ جانتا ہے کہ نماز بندے کو رب سے کتنا قریب کرتی ہے، نماز کی حالت میں رحمت الہی ہم سے کتنی نزدیک ہوتی ہے، نماز کی حالت میں اللہ کا جو فیضان رحمت ہوتا ہے، نماز کی حالت میں بندے مومن کے گناہ جو بخشے جاتے ہیں، نماز کی حالت میں بندہ جو اللہ کی مغفرت کا مستحق ٹھہر رہا ہوتا ہے، شیطان سے یہ چیز دیکھی نہیں جاتی. وہ کسی بھی قیمت میں مومن کی نماز میں خلل ڈالنا چاہتا ہے، کسی بھی قیمت میں وسوسے خیالات ڈالنا چاہتا ہے تاکہ اس کی نماز میں خشوع خضوع نہ رہے، خشوع خضوع کی روح سے اس کی نماز خالی رہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب اذان ہوتی ہے تو جہاں تک اذان کی آواز جاتی ہے شیطان وہاں تک بھاگ کے چلا جاتا ہے، لیکن جب اذان ختم ہو جاتی ہے اور لوگ مسجد میں سنت انت پڑھنے لگتے ہیں تو حاضر ہوتا ہے اور آ کے وسوسے ڈالنے لگتا ہے. پھر کہا، جب اقامت ہوتی ہے تو اقامت کے وقت پھر بھاگ جاتا ہے شیطان، پھر بھاگ کھڑا ہوتا ہے. وہ الفاظ اس کے لیے ناقابل برداشت ہیں اذان اور اقامت کے، جس میں توحید ہے اور ایمان بالآخرت ہے. اور جب اقامت ختم ہو جاتی ہے تو پھر آتا ہے اور آگے کہا، نمازیوں کے دل میں خیالات ڈالتا ہے، وسوسے ڈالتا ہے، اور وہ سب باتیں نمازی کو یاد دلاتا ہے جو باتیں گراؤنڈ میں یاد نہیں آتی، دکان میں یاد نہیں آتی، مارکیٹ میں یاد نہیں آتی. اذکر کذا لما لم یکن یذکر، جو باتیں زندگی کے کسی بھی پلیٹ فارم پہ اور کسی گلی اور سڑک پہ یاد نہیں آتی، وہ ساری باتیں مسجد کی نماز میں یاد دلاتا ہے شیطان. یہ شیطان کا کام ہے، ہماری توجہ کو ہٹانا، ہمارے خشوع خضوع کو متاثر کرنا. شریعت نے علاج بھی بتا دیا اس کا، کہا کیا ہے علاج. عثمان بن ابی العاص الثقفی رضی اللہ عنہ پیارے نبی کی خدمت میں حاضر ہوئے اور آ کے کہا، یا رسول اللہ، ان الشیطان قد حال بینی وبین صلاتی وقراءتی یلبس علی. اللہ کے نبی، نماز کے لیے جب بھی کھڑا ہوتا ہوں شیطان بڑے وسوسے ڈالتا ہے، بڑا کنفیوز کرتا ہے، بھلا دیتا ہے میں کیا پڑھ رہا ہوں، قرآت بھول جاتا ہوں، آیت بھول جاتا ہوں، نماز کی کتنی رکعت بھی بھول جاتا ہوں، کیا کروں میں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، ذاک الشیطان یقال له خنزب. کہا کہ عثمان، جانتے ہو یہ جو نماز میں وسوسے ڈالتا ہے نا، یہ خاص قسم کا شیطان ہے جس کا نام خنزب ہے، خنزب ہے. کہا، فَإِذَا أَحْسَسْتَهُ، جب تم اپنی نماز میں خنزب کی حاضری کو محسوس کر لو، خیالات آ رہے ہیں، وسوسے آ رہے ہیں، تو سمجھ جاؤ کہ خنزب آ چکا ہے، تو کیا کرو، فوراً فَتَعَوَّذْ بِاللَّهِ مِنْ، نماز کی حالت میں ہی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھ لو. اور پھر کہا، وَطْفُلْ عَلَى يَسَارِكَ سَلَاسَ،
اپنے بائیں جانب ہلکے سے تین مرتبے تھو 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 کر دینا. حضرت عثمان ابن ابی العاص الثقفی فرماتے ہیں ففعلت فاذهب الله ذلك عني. میں نے جب سے یہ کرنا شروع کیا یہ خنزب کے وسوسوں کی کیفیت ہی ختم ہو گئی، میری نماز میں خشوع خضوع لوٹ آیا، دل کی حاضری اور دل کی دل جمائی کے ساتھ میری نمازیں ہونے لگی. لیکن یاد رہے بائیں جانب جو تھوکنے کی بات ہے یہ اس وقت جب ہمارے بائیں جانب کوئی نمازی نہ ہو، یا ہلکے سے اگر کوئی نمازی ہو تو تھوڑا ہلکے سے پوری طرح منہ پھرائے بغیر، ورنہ تو وہ بیچارہ یہ نہ سمجھے کہ مجھ پہ تھوکا جا رہا ہے. احادیث میں بھی اس کی تلقین کی گئی ہے بہرحال. تو لہذا وسوسہ یہ ہماری نمازوں کا ایک بہت بڑا مسئلہ ہے، اور وسوسے کا ایک بہت بڑا علاج شریعت نے سجدہ سہو کی شکل میں بتایا. شیطان نے وسوسہ ڈالا، خیالات ڈالے، بھلا دیے، دو رکعت ہوئیں، تین رکعت ہوئیں، چار رکعت ہوئیں، کہا کہ جو یقین ہے اس یقین کی بنیاد پر تدارک کر لو، یقین پر بنا کرو، یقین پہ بنا کر کے اپنی نماز مکمل کرو اور آخری میں سجدہ سہو کر لو. سلام پھیرنے سے پہلے بھی سجدہ سہو کیے جا سکتے ہیں، سلام پھیرنے کے بعد بھی کیے جا سکتے ہیں، گنجائش ہے. سجدہ سہو جب کر لیں گے تو شیطان نے یہ جو ہماری نماز کو متاثر کرنے کی کوشش کی تھی اس کی ساری محنت رائی گاں ہو جاتی ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس نمازی کی وہ بھول اور نمازی کا وہ سہو بخش دیا جاتا، معاف کر دیا جاتا. حضرات ایک اہم مسئلہ، چونکہ ہم نے کہا کہ نماز سے متعلق اہم مسائل، ایک اہم مسئلہ نماز سے متعلق مریض اور بیمار کی نماز کا ہے. ہم میں سے بہت سارے لوگ، وہ لوگ جو عام دنوں میں نماز نہیں پڑھتے ان کی بات نہیں، جو عام دنوں میں نمازی ہوتے ہیں، پنج وقتہ نمازوں کے پابند ہوتے ہیں، ان میں سے بہت سو کو یا بعض لوگوں کو دیکھا جاتا ہے جب وہ بیمار ہوتے ہیں اور شدت کی بیماری ہوتی ہے، ہسپتال وغیرہ میں ایڈمٹ ہو جاتے ہیں، تو بیماری کے ایام میں وہ نماز نہیں پڑھتے ہیں، بیماری کے ایام میں نماز نہیں پڑھتے ہیں. اور شاید ان کی نیت یہ ہوتی ہے کہ جب پوری طرح اچھے ہو جائیں گے، ڈسچارج ہو جائیں گے، ساری نمازیں ملا کے پڑھ لیں گے. یہ صحیح نہیں ہے. ہم لاکھ بیمار صحیح، لاکھ بیمار صحیح، ہوش و حواس جب تک باقی ہیں، ہمارا خیال جب تک باقی ہے، نماز کو پڑھنا ضروری ہے، وقت میں پڑھنا ضروری ہے. ہاں مریض اور بیمار، جو زیادہ بیمار ہو اسے جیسے مسافر کو جمع بین الصلاتین کی گنجائش ہے کہ ظہر اور عصر دو نمازوں کو ملا کے ایک ٹائم میں پڑھ سکتے ہیں آپ، یا تو دونوں نمازیں ظہر کے وقت میں پڑھ لو، یا تو دونوں نمازیں عصر کے وقت میں پڑھ لو. دونوں نمازیں ملا کے آپ ظہر کے وقت پڑھتے ہیں تو اسے جمع تقدیم کہا جاتا ہے، دونوں نمازیں ملا کے آپ عصر کے وقت پڑھتے ہیں تو اسے جمع تاخیر کہا جاتا ہے. ویسے ہی مغرب اور عشاء ہے، ان دونوں کو جمع کر کے پڑھ سکتے ہیں آپ. دونوں نمازوں کو ملا کے یا تو مغرب کے وقت پڑھ لو جو جمع تقدیم ہوگی، یا دونوں نمازوں کو آپ عشاء کے وقت پڑھ لو جسے جمع تاخیر کہا جاتا ہے. ظہر چار رکعت، عصر چار رکعت پڑھیں گے آپ ظہر کے وقت، مغرب تین رکعت اور عشاء چار رکعت پڑھیں گے آپ مغرب کے وقت جمع تقدیم کرنے کی صورت میں. تو بیمار انسان کو اتنی اجازت ہے، اگر بیماری شدید ہے، کہ وہ روزینہ یہ ظہر عصر جمع کر کے پڑھے، مغرب اور عشاء جمع کر کے پڑھے، وہ بھی کب بیماری شدید ہونے کی صورت میں. سمجھ رہے؟ خیال جب تک باقی ہے، ہوش و حواس جب تک باقی ہے، نماز چھوڑنے کی کوئی گنجائش نہیں. ماں عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیماری کی حالت میں نماز کی جو فکر مندی تھی اس کو بیان کرتی ہیں، فرماتی ہیں مرض الموت میں آپ مبتلا ہیں، یعنی ان قریب چند دنوں میں آپ دنیا سے رخصت ہونے والے ہیں. زندگی کا آخری مرض جو آپ کو موت تک لے گیا، وفات تک لے گیا، مرض الموت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم مبتلا ہیں. طبیعت بہت ناگفتگو ہے، طبیعت بوجھل ہے، آپ بہت تھکے ہوئے ہیں، شدید بیمار ہیں. عشاء کا وقت ہو چکا ہے، صحابہ مسجد نبوی میں حاضری دے چکے ہیں، سب کی نگاہیں پیارے نبی کے گھر کے دروازے پہ جمی ہوئی ہیں کہ کب دروازہ کھلے گا، کب آپ تشریف لائیں گے. پیارے نبی نے پوچھا هل صل الناس، کیا لوگ نماز پڑھ چکے؟ حضرت عائشہ فرماتی ہیں رضی اللہ عنہ، ہم نے کہا کہ لا، ہم ینتظرونک یا رسول اللہ، اے اللہ کے نبی، نہیں ابھی عشاء کی نماز نہیں ہوئی، سب آپ کے انتظار میں بیٹھے ہوئے ہیں. تو پیارے نبی نے کہا زعولی ما انفل مخضب،
کہا کہ ایک ٹب میں پانی رکھ دو، فرماتی ہیں ہم نے ٹب میں پانی رکھ دیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے غسل کیا اور غسل کر کے جیسے ہی نماز کے لیے اٹھنے کی کوشش کی، اغمی علی، بے ہوش ہو کر گر پڑے۔ کہتے ہیں کہ پھر تھوڑی دیر بعد ہوش آئی تو آپ نے پھر پوچھا، حل صلی الناس، کیا لوگ نماز پڑھ چکے؟ ہم نے کہا اللہم ينتظرونک یا رسول اللہ، نہیں اے اللہ کے نبی، سب آپ کے منتظر ہیں، نگاہیں آپ کی منتظر ہیں۔ آپ نے پھر کہا زعولی ما انف المغزب، ایک ٹب میں میرے لیے پانی رکھ دو۔ مائی عائشہ فرماتی ہم نے پانی رکھ دیا، پھر آپ نے غسل کیا اور غسل کر کے پھر اٹھنے گئے، اغمی علی، پھر بے ہوش ہو کے گر پڑے آپ۔ فرماتی ہیں پھر تھوڑی دیر بعد ہوش میں آئے، تیسری بار آپ نے پوچھا هل صلى الناس، کیا لوگ نماز پڑھ چکے؟ ہم نے جواب دیا نہیں، هم ينتظرونك يا رسول الله، نہیں اللہ کے نبی، لوگ سب آپ کے منتظر ہیں۔ آپ نے پھر کہا زعولی ما انف المغزب، ٹب میں پھر پانی رکھو، پھر پانی رکھا گیا، غسل کیا، غسل کر کے اٹھنے گئے تو پھر بے ہوش ہو کے گر پڑے۔ صلوات اللہ وسلامه علیہ، جب تین مرتبہ بے ہوش ہو گئے، تیسری مرتبہ کی بے ہوشی کے بعد جب ہوش میں آئے تب آپ نے کہا مرو ابا بکر فلیصلی بالناس، کہا کہ مجھ سے اب نہیں ہو رہا ہے۔ تین مرتبہ کوشش کی، اور سوچو کہ حالت کتنی ناگفتہ بہ رہی ہوگی کہ بے ہوش ہوتے ہیں تین تین مرتبہ، آپ صلی اللہ علیہ وسلم پوری کوشش کرتے ہیں کہ اس حالت میں بھی مسجد میں حاضری دے کے آپ امام بن کے نماز پڑھائیں۔ جب نہیں ہوتا ہے تب کہتے ہیں ابو بکر سے کہو کہ اب وہ میرا مصلی سنبھال لے، میری جگہ سنبھال لے۔ ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے اس وقت چند نمازیں پڑھائیں، ام المومنین فرماتی ہیں چند نمازوں کی امامت ابو بکر صدیق دو چار دن کچھ حضرت ابو بکر نے پڑھائی، پھر جب پیارے نبی نے افاقہ محسوس کیا تو اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم جیسے ہی کچھ، اور افاقہ اتنا بھی نہیں کہ آپ کو چل کے اٹھ کے جا سکتے، نہیں، دو آدمیوں کے سہارے آپ کو چلنا پڑا۔ دو آدمیوں کے سہارے چلنے کے قابل جب ہوئے فوراً آپ اٹھے، اور حضرت عباس تھے ایک، حضرت علی تھے ایک، ان دونوں کے سہارے آپ صلی اللہ علیہ وسلم گئے۔ ابو بکر نماز شروع کر چکے تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم گئے، ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے لیفٹ سائڈ بائیں جانب بیٹھ گئے آپ، اس طرح آپ ابو بکر کے امام بن گئے۔ ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ پیارے نبی کی اقتداء کر رہے تھے اور ساری جماعت ابو بکر کی اقتداء کر رہی تھی۔ حالت مرض میں، بیماری کی حالت میں، نماز سے پیارے نبی کے قلبی تعلق کا یہ عالم، اس لیے محترم بھائیو خیال جب تک باقی ہے، ہوش و حواس جب تک باقی ہے، ہم ہسپتال میں ایڈمٹ ہیں، ہم آئی سی یو میں، کوئی بات نہیں، نماز تو ہمیں پڑھنی ہے۔ ہاں شریعت ہمارے حالات کے حساب سے پوری چھوٹ دیتی ہے، بیمار ہو، قبلہ رو نہیں ہو سکتے ہو، معاف ہے قبلے کی شرط، اگر سکت نہ ہو قبلہ رو ہونے کی، بیمار ہو کھڑے ہونے کی سکت نہیں ہے، معاف ہے قیام، نماز تو بہرحال پڑھنی۔ عمران بن حسین رضی اللہ عنہ کہتے ہیں مجھے بواسیر کا مرض لاحق تھا، میں نے پیارے نبی سے ذکر کیا تو آپ نے کہا صلی قائمہ، کہا کہ عمران کھڑے ہو کے نماز پڑھو، اگر کھڑے ہونے کی سکت اور طاقت نہ ہو بیٹھ کے نماز پڑھو، اور اگر بیٹھ کر نماز پڑھنے کی بھی سکت نہ ہو لیٹے لیٹے نماز پڑھو، نماز تو بہرحال پڑھنی ہے۔ خود پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہوا، ایک مرتبہ گھوڑے پہ سوار تھے، گھوڑے نے گرا دیا آپ کو، حادثات جیسے اوروں کے ساتھ ہوتے ہیں پیارے نبی کے ساتھ بھی ہوئے، گھوڑے سے گر گئے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہڈی میں فریکچر ہو گیا، آپ کی ہڈی ٹوٹ گئی، فریکچر ہو گیا۔ تو صحابہ فرماتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وقت گھر کے اندر کئی نمازیں بیٹھ کے پڑھی، آپ کی عیادت کے لیے ہم تشریف لے گئے گھر میں، تو آپ صلی اللہ، نماز کا وقت آ گیا، آپ نے بیٹھے بیٹھے نماز پڑھی، ہم نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے وہیں صف بندی کر لی، اور بیماری کی حالت میں جب آپ بیٹھ کے نماز پڑھائے تو ہم سب نے آپ کی اقتداء میں آپ کے گھر ہی میں نماز ادا کی۔ تو بیمار انسان کو یہ اجازت، اچھا عام طور پہ دیکھیے جو چیز سبب بنتی ہے بیماری کی حالت میں نماز چھوڑنے کا، لوگ یہ کہتے ہیں پاکی صفائی کا مسئلہ، پاکی صفائی کا مسئلہ بھی یاد رکھیے، جتنی پاکی صفائی ممکن ہے بیڈ پر اتنا آپ کرو، باقی اللہ معاف کرنے والا ہے۔ اسی حالت میں پڑھنا ہے نماز، کہتے ہیں ٹیوب لگا ہوا، لگنے دو کوئی مسئلہ نہیں، نماز تو پڑھنی ہے، ٹیوب لگا ہوا ہو صحیح،
پیشاب کی تھیلی لگی ہوئی ہو صحیح نماز اسی حالت میں پڑھنی ہے. یہ چیز جو ہماری سکت اور استطاعت سے باہر ہو جاتی ہے اللہ وہ وہاں پکڑتا بھی نہیں, وہ معاف ہے وہ سب, لیکن نماز نہیں چھوڑی جا سکتی. مریض کے اندر وضو کرنے کی طاقت ہے وہ خود وضو کرے, اگر مریض کے اندر وضو کرنے کی طاقت نہیں تو تیمم کرے, اور اگر مریض اتنا نڈھال ہے نہ خود وضو کر سکتا ہے نہ خود تیمم کر سکتا ہے تو جو رشتہ دار جو بھی ہوتے ہیں قریب وہ وضو کرانے کی کوشش کرے یا وہ تیمم کرانے کی کوشش کرے. نماز تو بہر صورت بہرحال پڑھنی ہی ہے. اسی طرح سے حضرات نماز سے متعلق جو مسائل ہیں جہاں بڑی غلطیاں ہم سے ہوتی ہیں ان میں سے ایک مسئلہ حالت سفر میں, حالت سفر میں جب اپنی ذاتی گاڑی سے سفر کر رہے ہوتے ہیں, میری اپنی کار میں میں سفر کر رہا ہوں, آپ کی اپنی کار میں آپ سفر کر رہے ہیں, یہ غلطی بہت سارے لوگ کرتے ہیں کہ فرض نماز کار کے اندر بیٹھ کے پڑھتے ہیں. غلط ہے, آپ سنت پڑھ سکتے ہیں کار کے اندر بیٹھ کے, نفل پڑھ سکتے ہیں آپ کار کے اندر بیٹھ کے, وتر پڑھ سکتے ہیں آپ کار کے اندر بیٹھ کے, لیکن فرض نماز کے لیے فرض نماز چلتی کار میں یا کھڑی کار میں کار کے اندر بیٹھ کے نہیں پڑھ سکتے. کیوں؟ اس لیے کہ آپ ظاہر بات ہے کہ کار کے اندر پڑھیں گے تو قیام تو نہیں ہوگا آپ سے, نہ قیام ہوگا صحیح طریقے, نہ رکوع ہوگا, نہ سجدہ ہوگا صحیح طریقے سے. سواری کی دو قسمیں ہوتی ہیں, ایک اختیاری جو ہمارے کنٹرول میں ہوتی ہے, یہ غیر اختیاری جہاں ہم مجبور ہوتے ہیں فلائٹ میں ہیں ٹرین میں ہیں. جو غیر اختیاری سواری ہے اس میں گنجائش ہے, چلتے چلتے آپ فرض نماز بھی پڑھیں. آپ ٹرین میں ہیں چلتی ٹرین میں فرض نماز پڑھیں, آپ بس میں ہیں چلتی بس میں فرض نماز پڑھیں, آپ فلائٹ میں ہیں اڑتی فلائٹ میں آپ جو ہے فرض نماز پڑھیں. لیکن جو ہماری اپنی ذاتی گاڑی اختیاری سواری ہوتی ہے ضروری ہے کار کھڑائیں اور نیچے اتر کے پڑھیں, نیچے اتر کے پورے ارکان کی ادائیگی کے ساتھ قیام رکو سجود صحیح طریقے سے ہونا چاہیے. اس بات کا خاص خیال رکھیں, یہ غلطی بہت سارے لوگ کرتے ہیں. نماز سے متعلق ایسی بہت ساری باتیں ہیں جو توجہ طلب ہیں. آج کے خطبے میں وقت نے جن مسائل کی اجازت دی ہم نے اتنے مسائل آپ کے سامنے پیش کیے. اور حضرات گرامی, گزشتہ دنوں ترکی اور اس کے ہمسایہ ممالک میں جو زلزلہ آیا ہے, یقین کیجئے کہ اس زلزلے نے قیامت سے پہلے قیامت کا منظر دنیا والوں کو دکھا دیا. اللہ اکبر, آبادیاں مٹ گئیں اور ان کے گھر قبرستانوں میں تبدیل ہو گئے. اور سوچئے کہ ٹھٹرتی ہوئی سردی, انتہا درجے کی کڑاکے کی سردی کا موسم چل رہا ہے, ایسے میں جو لوگ زخمی ہوئے ہوں گے ان کے زخموں پہ کیا گزر رہی ہوگی. یہ وہ درد ہے جس کو الفاظ میں بیان نہیں کیا جا سکتا, اس درد کا حق الفاظ اور تعبیرات ادا نہیں کر سکتے, بس اس کو محسوس کیا جا سکتا ہے. حضرات, ہم سب کو ان حالات سے عبرت لیتے ہوئے صدق دل سے اللہ کی جانب رجوع ہونا ہے, توبہ و استغفار کرنا ہے. ہم نے جس زمانے میں آنکھ کھولی ہے یہ زمانہ قیامت سے بہت قریب ہوا جا رہا ہے, قیامت ہم سے بہت قریب آنے لگی ہے, اور احادیث میں بے شمار احادیث میں یہ پیشن گوئیاں موجود ہیں کہ قیامت کے قریب زلزلے بہت ہوں گے. آج ترکیہ میں ہوا, اور آپ جانتے ہیں کہ محکمہ موسمیات وغیرہ پر نظر رکھنے والے کیا کیا سب پیشین گوئیاں اور اندیشے ظاہر کر رہے ہیں, ان کے اندیشے اپنی جگہ بجا. سب سے بڑی بات جو ہم نے کہا, پیارے نبی نے احادیث میں فرمایا ہے قیامت سے پہلے بہت زلزلے ہوں گے, زندگی کی کوئی ضمانت نہیں, زندگی کی کوئی گارنٹی نہیں, زندگی کا یہ قافلہ کہاں اور کب لوٹ لیا جائے, کون سا حادثہ ہماری زندگی کے خاتمے کا سبب بن جائے. اس لیے دنیا سے دل لگانے کے بجائے آخرت پہ نظر ہو, آخرت کے لیے کوششیں ہو, آخرت پہ توجہ ہو, آخرت کو مد نظر رکھ کر زندگی گزارے, ورنہ جو دنیا میں دنیا کے لیے جیے گا وہ بہت خسارہ اٹھائے گا, بہت نقصان پائے گا. اور حضرات, اس موقع سے ہمارے جو مظلوم اور مجبور بھائی ہیں ان کی مدد, ان کی مدد کسی معتبر با اعتماد با وثوق اور بھروسہ مند پلیٹ فارم کے ذریعے, تنظیم کے ذریعے. ہماری حکومت نے بھی الحمدللہ وہاں مدد کے لیے اپنی فوجیں روانہ کی ہیں, ہمارے ملک کے فوجی وہاں پہنچ کے خدمت کر رہے ہیں. دنیا کے 70 سے زائد ممالک نے اپنی مختلف تنظیموں کو وہاں خدمت کے لیے روانہ کیا ہے جو ان کے زخموں پہ مرہم رکھ رہے ہیں. تو لہٰذا ایسی موثوق اور معتبر تنظیمیں جہاں یقین ہو کہ ہاں ہمارا پیسہ ان مظلوموں تک
مجبوروں تک اور ان متاثر افراد تک پہنچ کر رہے گا. ایسے لوگوں کے توسط سے آپ اپنے تعاون کو پیش کریں. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کی، ہمارے ملک کی، عالم اسلام کی، ساری دنیا کی اللہ تعالی حفاظت فرمائے. سب کو اللہ سچے دل سے توبہ کر کے اس کی جانب رجوع ہونے کی توفیق عطا کرے، مقصد زندگی کو سمجھنے کی توفیق اللہ ہم سب کو عطا کرے. اللہم آمین. حضرات خطبے کے اختتام پر میں اعلان پر حسب معمول اپنی گفتگو ختم کرتا ہوں. جمعہ کیا آج کا چندہ ڈائیلیسس کے مریضوں کے لیے خاص کیا گیا ہے. آپ کے قیمتی تعاون سے ماہانہ چار مینار مسجد سے 200 سے زائد ڈائیلیسس کے مریض فائدہ اٹھاتے ہیں، جس میں مسلمان بھی ہیں، غیر مسلم بھی ہیں. آپ سب سے گزارش ہے کہ اپنی ان مجبور بھائیوں کے لیے دل کھول کر تعاون کرتے ہوئے جائیں. اللہ آپ کے صدقات و خیرات کو قبول فرمائے. اللہم آمین. بارک اللہ، بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم، ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم، إنه تعالى جواد كريم، ملك بر رؤوف رحيم، رب حليم.